اپوزیشن لیڈر سندھ حلیم عادل شیخ کا سندھ حکومت کو نااہل کروانے کے لیے عدالت جانے کا اعلان. کہتے ہیں آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق سندھ میں 13 سال کے دوران 1400 ارب کی کرپشن ہوئی. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں اپوزیشن کا ایک بھی رکن ممبر نہیں. سندھ حکومت آئین کی خلاف ورزی کر رہی ہے.